अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। आज की ये मेरी वीडियो लैंग्वेज सर्च के मतलब है, लेकिन ये लैंग्वेज सर्च जनरल लैंग्वेज सर्च है। अब जनरल लैंग्वेज सर्च में एक तो आप समझते हैं कि एकेडमिक और जनरल में फ़र्क क्या होता है कि जनरल आमतौर पर वर्क वीज़ा वाले इमिग्रेशन के प्रोसेस जो मुख्तलिफ हो सकते हैं उनके लिए होता है, और एकेडमिक जो होता है वो उन लोगों के लिए होता है जो स्टडी करने जा रहे हैं, हायर स्टडी। अब ये जो वाला है जनरल, ये जो टेस्ट आपके सामने मैं लेके आ रहा हूँ और ये हमारी सीरीज़ चलेगी। ये फर्स्ट टेस्ट है और तकरीबन मैं कोशिश करूँगा कम से कम 6 से 8 टेस्ट जो है ये राइटिंग के आपको करवा दूँ। इसमें पार्ट 1 और पार्ट 2 शामिल हुआ करेगा। अब अगर आप ये कर लेते हैं ये वाला टेस्ट, पार्ट 1 2 जितने भी मैं जनरल करवाऊँगा, समझाऊँगा आपको आपने करने कैसे। एक तो इससे आपकी प्रैक्टिस बहुत अच्छी हो जाएगी, आप खुद से आइडियाज़ जनरेट करना शुरू कर देंगे, आपको लिखने की समझ आएगी। साथ में मॉडल आंसर्स जो इनके हैं वो मैं आपको दिखाऊंगा कि इसको कैसे परफॉर्म किया गया। दूसरा इसमें होगा क्या, ये आपका सबसे पहले B1 लेवल कवर करेगा, उसके बाद B2 लेवल है वो भी कवर करेगा, और फिर C1 लेवल भी ये कवर करेगा। C1 लेवल तक यानी कि 7.5 बैंड जो आप रिक्वायर होते हैं आपको आर्ट्स में, वहाँ तक ये आपको कवर करेगा। 7-7.5 बैंड्स तक जो है आपको कवर करेगा अगर ये आप सीख लेते हैं, समझ लेते हैं। तो आज का जो राइटिंग पार्ट 1 है हमारा लैंग्वेज सर्च का, और ये जितने भी आ रहे हैं टेस्ट ये याद रखिएगा C1 तक ये सारे इसी तरह ही आएंगे। अल्फाज चेंज हो सकते हैं और इनमें जो है टॉपिक चेंज हो सकते हैं, लेकिन लिखने इसी तरह से हैं, सवालात इसी तरह के आएंगे। राइटिंग पार्ट 1 है जी, लिखा हुआ है यू हैव रिसेंटली विजिटेड द सिटी म्यूजियम। आप सिटी म्यूजियम में गए, रिसेंटली आपने विजिट किया। राइट रिव्यू अबाउट इट फॉर लोकल टूरिज्म वेबसाइट। एक लोकल टूरिज्म की वेबसाइट है, उस पर आपने रिव्यू देना। अब रिव्यू का आपको पता होगा एक किस्म का आपका फीडबैक है, ठीक है, लेकिन फीडबैक तो शॉर्ट होता है, ये बहुत आप लंबा भी लिख सकते हैं, अपना रिव्यू दे सकते हैं कि मैंने ये चीज़ें देखी, ये मुझे पसंद आई, ये नहीं आई। तो ये एक वेबसाइट है टूरिज्म की, लोकल टूरिज्म, उसके लिए आप ये करना है मेंशन। अब ये मेंशन है, इसमें आपने बयान क्या करना है। सबसे पहले व्हाट यू थॉट अबाउट डिस्प्लेज एंड द कैफे। वहाँ जो डिस्प्लेज हैं मुख्तलिफ चीज़ें दिखाई गई हैं, ठीक है। म्यूज़ियम में आपको पता मुख्तलिफ चीज़ें हो सकती हैं। अगर आपने पाकिस्तान मोनूमेंट म्यूज़ियम गए हो तो वहाँ पुरानी हिस्ट्री दिखाई गई है, हेरिटेज दिखाया गया, और साथ वहाँ टेक्नोलॉजी के रिलेटेड टैंक्स और मिसाइल वगैरह इस तरह की भी चीज़ें आपको मिलती हैं। तो मुख्तलिफ चीज़ें हैं इसमें। वो कह रहा है कि जो डिस्प्ले में था वो क्या, आपको उसके बारे में आपने क्या सोचा समझा, और कैफ़े था वहाँ एक, उसके बारे में। आगे हाउ इजी इट वाज टू बुक अ गाइडेड टूर। कितना आसान था कि आपका जो गाइडेड टूर है उसको बुक करना। वहाँ जो लोग गाइड करते हैं आपको साथ साथ समझा रहे होते हैं, वो गाइडेड टूर जो है उसको बुक करना कितना आसान था। हाउ वुड यू रिकमेंड द म्यूजियम टू, सॉरी हु यू वुड रिकमेंड द म्यूजियम टू। आप किसको रिकमेंड करेंगे, यानी कि आप अपने दोस्त को कहेंगे, रिश्तेदारों को कहेंगे, किन को कहेंगे कि इस म्यूजियम में जाओ। अब ये आपका टास्क है, ये बात समझनी। ऊपर आपका ये टास्क है, आपने ये 3 काम करने हैं। नीचे जो है ये एडवर्टाइजमेंट है, यहाँ से हमें पता चलना है हमने लिखना क्या। फॉर एग्जाम्पल विजिट द सिटी म्यूजियम दिस वीकेंड, ये है लिखा हुआ फाइंड आउट अबाउट 1000 years हिस्ट्री ऑफ द सिटी एंड पीपल हु लिव्ड हियर। इसका मतलब ये है, ये जो चीज़ें बता रही हैं कि यहाँ एक हिस्ट्री है 1000 साल पुरानी, वो इस म्यूजियम में दिखाई गई है। लोगों के मुजस्मे बने होंगे, चीज़ें वहाँ उस वक्त 1000 साल पहले क्या क्या होती थी वो दिखाया गया होगा, किस तरह के वो टूल्स यूज़ करते थे, वो उनका पहनना कैसा था, उनके लिबास वगैरह कैसे थे, ये सब कुछ दिखाया गया होगा। आगे आवर 10 रूम्स कंटेन डिस्प्ले ऑफ अर्ली पॉट्स एंड प्लेट्स। जो 10 उनके रूम्स हैं उनमें क्या हुआ है, वहाँ पड़े हुए हैं, एक तो पॉट्स पड़े हुए हैं, प्याले वगैरह कैल हैं, प्लेटें पड़ी हुई हैं, फर्नीचर है, क्लॉथ्स हैं, कपड़े हैं, एंड मेनी ब्यूटीफुल वर्क्स ऑफ आर्ट। और वहाँ उस वक्त के आर्ट के जो वर्क हैं वो पड़े हुए हैं। अब इनसे ही आपने बात बनानी है कि मैंने वहाँ कपड़े देखे, मैंने प्लेटें देखी, मैंने पॉट्स देखे, फर्नीचर देखे, तो उनके बारे में आपकी जो भी राय है आपने वो बतानी है, अच्छी हो सकती है, बुरी हो सकती है। अगली एंट्री टू ऑल 10 रूम इज़ फ्री, फ्री एंट्री होगी वहाँ।
یہ آپ نے یہ جو چیز ہے یہ ابھی میں بتا رہا ہوں لیکن یہ آپ پہلے کر چکے ہیں. اب آپ کو انہوں نے اوپر وہ جو ٹاسک ہے یہ والا یہ انہوں نے اب آپ کو دیا ہے. تو یہاں سے ہم دیکھیں گے کہ ہم نے کیا کیا, ہمیں کیا جو ہے ریویو کس بات کا لے رہے ہیں. آگے ڈونٹ فارگیٹ ٹو وزٹ دا کیفے ویئر یو ول فائنڈ اے وائڈ رینج آف ہاٹ اینڈ کولڈ ڈرنکس اینڈ اسنیکس. کیفے میں کیا ملتا ہے؟ ہاٹ ڈرنکس, کولڈ ڈرنکس اور اسنیکس. گائیڈڈ ٹورز آر اویلیبل, جسٹ بک آن لائن بفور یو کم. آپ گائیڈڈ ٹورز کو آن لائن بک کر سکتے ہیں آنے سے پہلے. اب یہ بات ہوگی یہاں تک کمپلیٹ. اب یہ اس کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم کیا کریں گے, ہم اس کا آنسر لکھیں گے. اب اس کا ایک ماڈل آنسر ہے وہ میں آپ کو دکھا دیتا ہوں تاکہ آپ کو سمجھ آئے کہ اس کو لکھا کیسے گیا ہے. اس کا آپ اسکرین شاٹ لے لیں تاکہ یہ آپ کے پاس ہو, اور بعد میں وہ جو ماڈل آنسر ہے اس کا بھی اسکرین شاٹ آپ لے لیں تاکہ آپ سمجھ سکیں ان چیزوں کو کیا کیسے جاتا ہے. اب میں ماڈل آنسر کی طرف جاتا ہوں. یہ ہمارا ماڈل آنسر آ گیا, یہ سیمپل آنسر ہے. لکھا ہوا ہے آئی ایم نیو ٹو دس سٹی سو دس واز مائی فرسٹ وزٹ ٹو دا میوزیم. میں پہلی دفعہ آیا ہوں اس شہر میں, یعنی کہ کسی اور شہر سے وہ آ کے وزٹ کر رہا ہے. اٹ سرٹنلی ہیز این امپریسو رینج آف آئٹمس. یہ جو آئٹمس وہاں نیچے سوال میں لکھی ہوئی تھی, پوٹس, پلیٹس وغیرہ, فرنیچر وغیرہ, یہ ان کی بات کر رہا ہے کہ وائڈ رینج ہے. I am not particularly interested in ancient history, so I didn't spend long looking at the kitchen stuff from 1000 years ago. وہ کہتا ہے کہ میں اس میں انٹرسٹڈ نہیں ہوں, یہ کچن وغیرہ کی آئٹمس میں, اور یہ میں نے اس لیے یہاں ان کو ٹائم اسپینڈ کیا کیونکہ 1000 سالہ جو ہسٹری ہے اس میں انٹرسٹڈ نہیں ہوں. آپ ہو سکتا ہے آپ اس کا جواب یہ لکھ سکتے ہیں کہ مجھے خوشی ہوئی پرانی چیزیں دیکھ کے, میں بڑا انٹرسٹڈ تھا یہ دیکھنے میں, کیونکہ اس بندے کو انٹرسٹ نہیں ہے, آپ کو ہو سکتا ہے, تو دونوں طرح سے جواب ٹھیک ہوگا. بٹ دا فرنیچر از انٹرسٹنگ اینڈ دا آؤٹ کمز دا کسٹیومز آر ونڈرفل. کسٹیومز یہ جو کپڑے پہنے جاتے ہیں اس وقت کی لباس جو بھی تھا وہ ونڈرفل تھا. اب نیا پیرا شروع ہو رہا ہے کیونکہ بات نہیں ہوگی. آفٹر ایکسپلورنگ دا میوزیم کو ایکسپلور کرنے کے بعد آئی وزٹڈ دی اٹریکٹیو میوزیم کیفے, کیونکہ اس وقت کیفے کا بھی ذکر کیا گیا. اب وہاں آ جانا ہے آپ نے, کیونکہ یہاں 100 اور 150 کے درمیان جو ورڈز ہیں ان کو مد نظر رکھنا ہے, اس لیے یہ تھوڑا لکھنا ہے. وہ 3 ٹاسک آپ کو دیے گئے, آپ نے سب سے پہلے وہ پوٹس, پلیٹس, فرنیچر وغیرہ جو کچھ بھی ہے, کپڑے وغیرہ, ان کا ذکر کرنا ہے. وہ اوپر ہو گیا ذکر. پھر اس کے بعد کیفے کا ہاٹ اینڈ کولڈ ڈرنکس وہ جہاں سرو کی جاتی تھی اس کے بارے میں, اب یہ اس کے بارے میں بات کر رہا ہے. اور آخری آن لائن بکنگ کے بارے میں جو بھی ہمارا ریویو ہے وہ ہم دیں گے. تو یہاں کہتا ہے اٹ آفرز اے رینج آف اسنیکس اینڈ ڈرنکس. It was so sunny day, so I was able to sit outside and reflect on what I had just seen. I would definitely recommend a visit to anyone interested in life in the past. اب یہ کہہ رہا ہے اس نے باقاعدہ, وہاں تو انہوں نے کہا کس کو آپ ریکمینڈ کریں گے, اور یہ باقاعدہ ریکمینڈ نہیں کر رہا کہ میں کس کو, یہ نہیں بتا رہا کہ میں دوست کو کروں گا, والدین کو کروں گا, بھائیوں کو کروں گا. یہ کہہ رہا ہے کہ جو بھی بندہ انٹرسٹ جس کا ہوا کہ میں پاسٹ کی لائف دیکھوں 1000 سال پرانی, تو میں اس کو ریکمینڈ کروں گا. اگلی بات, مائی اونلی کریٹیسزم کنسرن دا گائیڈڈ ٹورز. اب یہاں کریٹیسزم کر رہا ہے, تنقید کر رہا ہے کہ میرا صرف اس پہ مسئلہ آیا ہے, اس کو جو ہے نا کنسرن ہے, اس کا شکایت گائیڈڈ ٹور سے. آئی ایم اے ٹیچر اینڈ آفٹر وزٹنگ دا میوزیم آئی تھاٹ اباؤٹ ٹیکنگ مائی کلاس آف 10-year-old چلڈرن. آئی ٹرائی ٹو بک اے ٹور آن لائن بٹ دا سائٹ کیپ کریشنگ. اب یہ کہتا ہے میں ٹیچر ہوں, اب میں نے کرنا کیا تھا کہ مجھے یہ شکایت ہے کہ میں نے کلاس لینی تھی کہ بچے کی جو 10 سال کا تھا, لیکن میں کلاس نہیں لے پا رہا تھا کیونکہ جب میں بکنگ کر رہا تھا تو وہ سائٹ کریش ہو رہی تھی, بار بار بکنگ نہیں ہو رہی تھی, یعنی کہ سائٹ بند ہو جاتی تھی. دا میوزیم اسٹاف ریئلی نیڈ ٹو سارٹ دس آؤٹ. یہ جو میوزیم کا اسٹاف ہے اس کو ٹھیک کرنا پڑے گا. اب یہ اس نے کہانی بنائی ہے بندے نے, آپ نے ضروری نہیں لکیر کے فقیر بنے کہ جو کہانی کسی نے بنائی ہے وہی آپ نے لکھتے جائیں. آپ اپنی مرضی سے جو آپ کہانی بنا سکتے ہیں وہ بنائیں. جہاں اس نے جس چیز کو لائک کیا آپ اس کو ڈس لائک کر سکتے ہیں, جس کو وہ ڈس لائک کرتا ہے وہ آپ اس کو لائک کر سکتے ہیں. تو یہ آپ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. تو اس کا مسئلہ اس کے ساتھ تھا کہ اس آن لائن بکنگ ٹھیک نہیں ہے. آپ کہہ سکتے ہیں کہ بکنگ بڑی آسان تھی, بڑی آسان سائٹ بنی ہوئی تھی, میں نے آسانی سے بکنگ کر لی اور مجھے ٹور نے گائیڈ بھی بڑا اچھا کیا اور میری اپنی زبان میں گائیڈ کیا. میں نے جو سوالات پوچھے اس کے اس نے جوابات دیے. لیکن یہ تب کرنا ہے جب آپ کے ورڈز پورے نہ ہو رہے ہوں. تو یہ اس کا سیمپل ماڈل آنسر ہے, ٹھیک ہے.
اور انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو جو میری ہوگی اس میں ہم پارٹ 2 کے بارے میں بات کریں گے کہ رائٹنگ کا پارٹ 2 ہم نے کیسے کرنا، اور یہ B1 سے لے کر C1 لیول تک آپ کو کور کرے گا۔ مجھے امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ کو سمجھ آئی ہوگی، پسند آئی ہوگی۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی جی۔ اللہ حافظ۔